الرحمن الرحيم سلام يا ولي الله بحق محمد وآل محمد بحق جزر باني ولي لست برحمن الله سوما عند برحمن جميع مدام سماء قرآن سلام بے حق محمد و آل محمد میرا مالک مجلس ادا منظور تے مقبول فرما جو جو مومن مومنات تو رہنے نظر تو رایا بانی مجلس دائے فرش ماتم چھایا ساری نوکری امام زمانہ دے دربار منظور تے مقبول فرما اور تمام مجلس دا ثواب بانی مجلس دے جتنے مرحوم ہیں میرا مالک انہاں دے روحاں نوں بخش ثواب پنجتن پاک دے سائے تلے ہو صدقہ محمد و آل محمد دا جتھا جتھا حمدار اہل بیت وسطن میرا مالک انہوں آباد شاد فرماؤ بیماروں صحت کاملہ عطا فرماؤ بے اولادوں صاحب اولاد فرماؤ میرا مالک ساری دعا منظور تے مقبول فرماؤ امام زمانہ دا ظہور فرماؤ اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری وال نعرہ حیدری باواز بلند صلوات اللہم صلی اللہ علیہ مختصر نوکری میں مولا آزاد مداح خان جتنی دیر نوکری پیش کرنا تو وجہ دن آسما سے باواز بلند صلوات پڑھو صلی اللہ علیہ بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات پھر بھی صلوات پڑھوا قضی ذات اللهم صل على محمد محمد کے گھرانے سے وفاداری ضروری ہے محمد کے گھرانے سے وفاداری ضروری ہے اگر جنت میں جانا ہے تو عزاداری ضروری ہے فقط کعبے کے چکر کاٹنے سے حج نہیں ہوتا فقط کعبے کے چکر کاٹنے سے حج نہیں ہوتا وہاں پر بھی تین شیطانوں پہ سنگ باری بسم اللہ تو صدف کو دیکھتا ہے گوہر کو چھوڑ کر تو صدف کو دیکھتا ہے گوہر کو چھوڑ کر تیری نظر ہے جام پہ کوثر کو چھوڑ کر کر صد ہزار حج کر صد ہزار حج لیکن تو یاد رکھ تیرے ہاتھ کچھ بھی نہ آئے گا حیدر کو چھوڑ کر مولا باز رکھے بسم اللہ سفر طویل ہے راہ نجات چھوٹی ہے سفر طویل ہے راہ نجات چھوٹی ہے علی کا ذکر بڑا ہے حیات چھوٹی علی کو میں مولا کائنات کیوں نہ کہوں علی کا نام بڑا ہے کائنات چھوٹی بس ہے قصیدہ پیش خدمت پڑھو نا قصیدہ ٹائم ٹائم مختصر ہے تے پرانے بزرگاں دا قصیدہ پڑھو نا مولا بہادر سلوات پڑھوا کسی رات پھر بھی سلوات پڑھوا کسی رات لاکھوں نعرہ ولی دے نام دا بسم اللہ آ
شگن لاکھوں ہیں سخی اس دنیا میں لاکھوں توجہ اس دنیا میں لاکھوں ہے سخی اس دنیا میں پر ہم نے تونگر دو دیکھے لاکھوں بسم اللہ لاکھوں سخی اس دنیا میں لاکھوں ہے سخی اس دنیا میں پر ہم نے تونگر دو دیکھے دریا عنایت اور بھی ہیں دریا رحمت کے سمندر دو دیکھ سخی وہی ہے جو سائل سے رد و قد نہ کرے سخی وہی ہے جو سائل سے رد و قد نہ کرے اگر سوال کرے کوئی اسے رد نہ کرے میں اعتراض تیرا کس طرح کروں تسلیم علی علی ہی نہیں ہے اگر مدد نہ کرے دریا شب ہجرت دوا کیا شب ہجرت توجہ ہے سلوات پڑھوا کر دیتے اللہ دا حکم ہے میرا محبوب تو ہجرت کروان تک کافر تے کو قتل کرنا چاہتے ہیں تو ہجرت کروان مگر اپنے بستر تے کہیں کو سما کے بجن جناب نے اعلان کیتا او میرے صحابہ او میرے امتیاں او میرے کلمہ گو کوئی ہے جڑا میرے بستر تے سمے کوئی اکھلا کسی میں حاضر ہاں میں سمدا میں حاضر ہاں میں جناب نے فرمایا ہے تا میرا بستر مگر ہے موت دا بستر فرنٹ اللہ سیدھا کون ستے جناب امیر حسنین دا بابا تو جو کرنی حیرت ہے زمانے نہ سمجھا حیرت ہے زمانے نہ سمجھا جو راز کھلا شب ہجرت میں ہجرت میں ایک غار میں تھا ایک بستر پر ایک غار میں تھا ایک بستر پر اس شب کو پیغمبر دو دیکھے سبحان اللہ سونے والا گو اکیلا تھا مگر سوتا رہا رونے والے کے پاس نبی تھے پھر اس طرف تان کے اس طرف تان کے چادر کو علی لیٹ گئے اس طرف کچھ تو کہو غار میں کیا ہوتا رہا شب معراج معراج والی رات حضور پاک سرور کائنات فخر موجودات لے کے صلوات میرا آج تھے گئن براق نے پرواز کیتا پرواز کریں دے کریں دے کریں دے چوتھے آسمان تے سرکار نے تمام نبیوں کو نماز پڑھائی جنت دی سیر کیتی کعبہ کوثر تے پوتے درمیان دے وچ پردہ ہلائی پردے دے باہروں آ کے چپ کر کے سرکار بہ گئن بلایا اس بلے سی تاں بلے سو مہمان جو آوے میزبان دا حق ہوں نا مہمان تو پوچھتا ہے سفر بخریت گزریا سفر کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی تے حضور پاک توحید دے مہمان ہیں چپ کر کے بیٹھ یا اندروں پردے دی آواز آئیے ادنو منی ادنو منی ادنو منی
میرا محبوب قریب ہوا قریب ہوا بات ہاتھ ظاہر ہوئے جناب ہم نے ہاتھ دو ڈٹھائے لہجہ پہچانے ہیں توجہ کرنی ہے توجہ ہے نا ایک فارش زمین پہ سلا گیا ایک فارش زمین پہ سلا گیا ایک بیٹھا تھا پردہ وحدت میں ایک بیٹھا تھا پردہ وحدت میں سرکار رسول نے خوش ہو کے سرتا جے رسول نے خوش ہو کے میرا جے میں ہے در دو دے سبحان او لتھے تاک سجاد دی او گردن توں پورے ایک سال دے بعد مر مر کے شام دے قید خانے توں تھے پیو تے پتر آزاد او میں سجد بسم اللہ بسم اللہ مر مر کے شام دے قید خانے توں تھے پیو تے پتر آزاد بسم اللہ او بھائی دید سجاد دی پھوپیاں تے آئی بھین سکی نہ یادے گندی آہی مائد زخم دی تادا بسم اللہ آج بسم اللہ بسم اللہ لتھ تاک سجاد دی گردن توں پورے سال دے با مدے قید خانے پیو تے پتر رے آیا او بھائی دید سجاد دی پھوپیاں تے آئی بھیڑ کی نایا گندی آہی میڈے زخم ظالم دا آواز آنا ہے سیدا تڈیاں قدر آن وطن تے والوں جی رات رون بن چکر جڑے لے ملون نے گل کیتی ہے میرے آقا سجاد دی زیادہ رات ودھی میرے آقا نے فرمایا او ظالمان نہیں رات رک دی میڈیاں اکھیاں تو کر ظالم شرم حیا اے کیا تھی پاندا میری بھین دے جیندے چا کریا کا دریا کیا تھی پاندا میری بھین دے جیندے چا کریا کا دریا بسم اللہ تھی ختم گئی تو بے شک قید ودھا بد بھیڑ مسوما پچھ دی مر گئی کڈا ویسو وطن نہ بھیرا او میں سچے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او نہیں رات رک دی میریاں اکھیاں تو ظالم شرم حیا
क्या थी पौंदा मेरी भेण दे जींदे जा करे आका दरिया बिस्मिल्लाह मेरे वतन दी सेक थी खत्म गई भेण मासूमा पुछ दी मर गई कदम सो वतन भेरा।